السلام علیکم دوستو، جی زیڈ پرنٹر میں خوش آمدید۔ تو کیا حال چال ہے؟ امید ہے کہ آپ اللہ پاک کی رحمت، کرم، فضل اور شکر کے ساتھ خیر و عافیت سے ہوں گے، مزے میں ہوں گے۔ آج میں بڑے ہی ٹائم کے بعد ویڈیو بنا رہا ہوں اپنے چینل کے لیے، کیونکہ اب موسم چینج ہو چکا ہے، کافی مسئلے مسائل آ رہے ہیں لوگوں کو، تو میں نے سوچا کہ اپنی ایک ویڈیو بنا کر چینل پر ڈال دی جائے اور لوگوں کو اپڈیٹ کر دیا جائے کہ ابھی کیا صورتحال ہے۔ تو بہت سے لوگ ابھی ڈاؤٹ میں ہوں گے کہ ابھی ہم، جیسے کہ موسم چینج ہو رہا ہے، دن کے وقت گرمی ہوتی ہے، رات کو سردی ہوتی ہے، تو بہت سے لوگوں کے ذہنوں میں یہ سوال ہوگا کہ ہم اب اے سی چلائیں یا اے سی بند کر دیں۔ تو دوستو، اب جو موسم ہے یہ آئیڈیل موسم ہے اس مشینوں کے لیے، اس میں آپ اے سی بالکل بند کر دیں گے اور یہ ٹمپریچر جو نارمل چل رہا ہے یہ بہت ہی اچھا ہے، پرنٹنگ بہترین ہے، کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں آتا، رزلٹ آپ کے سامنے ہے۔ یہ ہماری مشین پرنٹنگ کر رہی ہے اور کوالٹی آپ دیکھیں پرنٹنگ کی کتنی آؤٹ کلاس آ رہی ہے۔ یہ اسی وجہ سے ہے کیونکہ رزلٹ جو ہے وہ کمبینیشن بہترین بن رہا ہے اور رزلٹ جو ہے وہ بالکل ٹھیک ہے، ٹمپریچر بھی بالکل نارمل ہے، انک کا ٹمپریچر بھی بالکل نارمل ہے اور ہر چیز اوکے ہے۔ تو جیسے کہ ابھی دیکھ رہے ہیں فائل پرنٹ ہو رہی ہے، تو ابھی آپ جو اپنے مشینوں کے وولٹیج ہیں وہ بالکل نارمل رکھیں گے، نہ اس کو زیادہ ہائی کریں گے نہ زیادہ لو کریں گے۔ ابھی آپ نارمل ٹمپریچر پر مشین چلائیں اور بہترین چلے گی۔ صرف آپ کمرے میں اپنا ایگزاسٹ چلائیں یا فین چلانا تو آپ چلا سکتے ہیں، لیکن مشین کے اوپر نہیں چلانا، سائڈ پر آپ چلا سکتے ہیں۔ تو اگر آپ چینل پر نئے آئے ہیں تو چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیجئے گا، بیل کے آئیکن کو پریس کر لیجئے گا۔ اگر آپ کو کسی بھی ٹاپک پر کوئی بھی ویڈیو چاہیے ہو یا آپ کے پاس کے ساتھ کوئی مسئلہ آ رہا ہو، مشین میں کوئی گڑبڑ ہو رہی ہو، تو آپ اپنے کمنٹ کا اظہار لازمی میری ویڈیو میں کیا کریں تاکہ مجھے پتہ چل سکے کہ میری نیکسٹ ویڈیو کس ٹاپک پر ہوگی، کیونکہ آپ جو ٹاپک ڈسکس کریں گے میرے ساتھ تو میں نیکسٹ ویڈیو اس ٹاپک پر بنا دوں گا، کیونکہ جو آپشن میرے مائنڈ میں آتے ہیں میں اس ٹاپک پر لازمی ویڈیو بناتا ہوں، تاکہ جو کوئی اس مسئلے میں پھنسا ہو تو وہ میری ویڈیو دیکھ کے نکل جائے۔ اگر پھر بھی آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو تو آپ میرے ساتھ رابطہ بھی کر سکتے ہیں، رابطہ کر کے آپ میرے ساتھ رہنمائی بھی لے سکتے ہیں، لیکن جو میں کرتا ہوں، آن لائن سروسز دیتا ہوں، اس کی کچھ فیس ہوتی ہے معمولی سی، تو وہ اپنے ذہن میں رکھ کر آپ مجھ سے رابطہ کرنا ہے۔ چینل کی بایو میں نے فیس بک کی آئی ڈی دی ہوئی ہے، آپ وہاں پر آ کر مجھے ان باکس میں میسج کر سکتے ہیں، میں آپ کے میسج کو دیکھ کر آپ کو رپلائی کر دوں گا۔ اور نیکسٹ کس ٹاپک پر آپ کو ویڈیو چاہیے، آپ میرے ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں لازمی مجھے بتا دیا کریں، تاکہ میں نیکسٹ اس ویڈیو پر ٹاپک پر ویڈیو لازمی بنا دوں۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ پھر کسی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں دوبارہ پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔